الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد. آج کی شام میں آپ کے سامنے اعتکاف کے حوالے سے کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. الحمدللہ ہر سال یہاں دیکھا جاتا ہے کہ صرف ہماری مسجد میں نہیں، شہر کی اور ساری مساجد میں بھی الحمدللہ رمضان کے مہینے میں اعتکاف کی عبادت کا ایک بڑا شوق دیکھنے کو ملتا ہے، کیا مرد کیا خواتین اور کیا بچے اور کیا جوان بڑی تعداد میں اعتکاف میں بیٹھتے ہیں. اور یہ اعتکاف بہت بڑی عبادت بھی ہے جو بندے کو رب سے قریب کرتی ہے، بندے کا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مضبوط سے مضبوط تر کرتی ہے. لیکن جو بات مجھے آپ سے کہنی ہے، خاص کر ہمارے اعتکاف کرنے والے احباب سے، کہ کچھ غلطیاں ہمارے اعتکاف کرنے والے ساتھی ایسی کر جاتے ہیں جن غلطیوں سے میں سمجھتا ہوں کہ اعتکاف ان کا بے معنی ہو کر رہ جاتا ہے. اعتکاف کا میں سمجھ ان غلطیوں کے ساتھ اعتکاف کے کوئی معنی ہی نہیں، اس سے بہتر ہے کہ وہ اعتکاف ہی نہ کریں. کیونکہ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جس کے اپنے کچھ قوانین ہیں، جس کے اپنے کچھ اصول ہیں، جس کے اپنے کچھ ضوابط ہیں، جس کے اپنے کچھ تقاضے ہیں. انسان ان اصول و قوانین اور تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اعتکاف کرے تو ہی یہ عبادت عبادت کہلاتی ہے، ورنہ یہ عبادت کی توہین ہے. معاف کیجیے، کیا ہیں غلطیاں جو ہم دیکھے ہیں؟ بعض لوگ ایسے ہیں، اور میں یہ نہیں کہتا کہ الحمدللہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے بعض احباب ہم دیکھتے ہیں بڑے مخلص اور ہمیشہ عبادت میں مصروف رہتے ہیں. یہ کچھ لوگوں کی بات ہے، یہ سبھوں کی بات نہیں ہے. اعتکاف میں بیٹھیں اور نماز نہ پڑھیں، جی مسجد میں ہی ہیں، نماز چل رہی ہے، جماعت ہو رہی ہے، اور معتکف اپنے معتکف میں سویا ہوا ہے آرام سے. معتکف کسے بولتے ہیں؟ وہ جگہ جہاں اعتکاف کرتے ہیں نا، اس کو بولتے ہیں معتکف، اور اعتکاف کرنے والے کو بولتے ہیں معتکف. تو جماعت چل رہی ہے، نماز جاری ہے، معتکف اپنے معتکف میں آرام سے سویا ہوا ہے. آپ بتائیے، ہاں ایسا اعتکاف قبول ہوگا کیا؟ آپ نہ ایسا اعتکاف قبول ہوگا اور نہ ہی اس حالت میں رکھا گیا روزہ قبول ہوگا. انسان نماز ہی نہ پڑھے، نماز ہی چھوڑ دے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. نماز کی پابندی شرط اولین ہے. آپ کا اعتکاف بھی تبھی درست ہوگا جب نماز کی پابندی ہو، آپ کا روزہ بھی تبھی درست ہوگا جب روزے کے ساتھ نماز کی پابندی ہو. اعتکاف میں بیٹھے نماز نہیں پڑھے، روزہ رکھے اور نماز نہیں پڑھے، یہ روزہ روزہ نہیں، یہ اعتکاف اعتکاف نہیں. پہلی بات. دوسری بات، یہ موبائل فون ہے نا، بہت بڑی بلا ہے. یہ بڑی بلا بھی ہے، بری بلا بھی ہے. سمجھ رہے کہ نہیں؟ اعتکاف میں بیٹھے ہیں اور صبح سے شام تک موبائل میں مصروف ہے. جی میں دیکھا، جب اقامت ہو چکی ہے
اور خیر یہ جیسے میں نے کہا یہ لڑکے جو بیٹھ رہے ہیں یہ غلطیاں ان سے ہو رہی ہیں بڑوں سے نہیں الحمدللہ. ہاں پانچ چھ بچوں کا گروپ جو اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں بس موبائل میں گیمز کھیلنا ویڈیوز دیکھنا یہ بہت غلط بات ہے. شریعت نے کہا معتکف کو جب تم اعتکاف میں بیٹھو تو سنت ہے مستحب ہے افضل ہے کہ اپنے ارد گرد جو ہے ایک خیمہ لگا لو پردہ لٹکا لو جیسے یہاں پردے لگے. یہ سوچو کہ کیوں ہے یہ حکم پردہ لگانے کا حکم کیوں ہے؟ اس لیے کہ معتکف پوری دنیا سے لا تعلق ہو کر اللہ کا ہو جائے, نہ وہ آگے کچھ دیکھے نہ پیچھے کچھ دیکھے نہ دائیں کچھ دیکھے نہ بائیں کچھ دیکھے, بس تنہائی ہے وہ ہے اور اس کا رب ہے بس. یہ حکمت ہے جو کہا جاتا ہے کہ ٹینٹ لگا لو خیمہ لگا لو. موبائل کیا ہے؟ آج موبائل میں ساری دنیا ہے. اعتکاف جو تنہائی کی عبادت ہے اعتکاف میں بیٹھے ہیں اور اپنے ساتھ موبائل لے کے موبائل کے اندر جتنے فتنے ہیں سارے فتنوں کے ساتھ بیٹھے ہیں اعتکاف. نہ یہ اعتکاف اسے نہیں بولتے, اعتکاف اسے نہیں کہتے. اور موبائل میں ویڈیوز وغیرہ کی دیکھنے کی اگر بات کریں تو نعوذ باللہ, آپ کو تو معلوم ہے آپ اچھی چیز بھی اگر دیکھنے جاتے ہیں تو فوراً آپ کے سامنے کیسی کیسی چیزیں آ جاتی ہیں. اللہ کے گھر میں ہیں آپ, موبائل سے احتراز کریں, موبائل سے بچیں. ہاں ضروری کچھ ہے گھر بات کرنا ہے کچھ ضروری گفتگو, اور وہ بھی جتنی کام کی باتیں کر کے بس ختم کر دینا. گیمز کھیل لے کے بیٹھنا ویڈیوز دیکھنا یہ کسی صورت جائز ہی نہیں معتکف کے لیے. تیسری چیز اعتکاف کرنے والوں کا بات چیت میں گپ شپ میں مشغول رہنا. اعتکاف تنہائی کی عبادت ہے, یہ اجتماعی عبادت نہیں, یہ تنہائی کی عبادت. معتکف جہاں تک ہو سکے تنہا رہنے کی کوشش کرے, تنہا ہی رہے, تنہا کھائے تنہا پیے اپنے معتکف میں, تو اس سے اعتکاف کا اثر وہ اپنی زندگی میں قبول کرے گا. بس ایک دوست و احباب کی مجلسیں جمانا سب بیٹھے رہنا گپ شپ کرنا باتیں کرنا یہ اعتکاف کی روح کے خلاف ہے. آپ کو معلوم ہے شریعت نے کیسی پابندی عائد کی ہے, اگر آدمی اعتکاف میں بیٹھ گیا تو شریعت کا حکم ہے کہ کسی بیمار کی عیادت کے لیے بھی نہیں جانا. بیمار کی عیادت کرنا کتنی بڑی سنت ہے. ہاں پیارے نبی نے فرمایا 70,000 فرشتے دعا کرتے ہیں اس شخص کے لیے جو کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتا ہو. جس عبادت میں جس نیکی میں 70,000 فرشتوں کی دعائیں ملتی ہیں اعتکاف کی حالت میں اس سے بھی منع کر دیا گیا, نہیں جا سکتے تم. جنازے کے ساتھ چلنا کتنا بڑا کار ثواب ہے بھائی. ہاں جنازے میں جانا, جنازے کے ساتھ چلنا, جنازے کو کاندھا دینا, تدفین میں شریک ہونا, ایک ہی رات کے برابر اجر و ثواب. نماز میں شریک ہو کے جنازے میں بھی شریک ہوتے ہیں آپ, تدفین میں دو قیراط دو پہاڑوں کے برابر. لیکن اگر آپ اعتکاف میں بیٹھ گئے تو شریعت کہتی ہے جنازے کے ساتھ جانے کی بھی آپ کو اجازت نہیں. سمجھ رہے ہیں آپ یہ نیکیاں اتنی بڑی بڑی اعتکاف کی عبادت کے تقاضوں کے پیش نظر معتکف کو شریعت نے ان بڑی بڑی عبادتوں سے روک دیا ہے تاکہ اس کو تنہائی ملے یکسوئی ملے وہ دنیا سے لا تعلق ہو جائے. اور اگر ہم اعتکاف میں بیٹھ کر بھی دنیا سے لا تعلق ہونے کے بجائے ہاں شر کی دنیا سے جڑے رہیں, لغویات کی دنیا سے جڑے رہیں, گیمز کی دنیا سے جڑے رہیں, کہاں کا یہ اعتکاف؟ اعتکاف کی توہین ہے یہ, مجھے معاف کیجیے. اعتکاف کی عبادت بڑا اخلاص چاہتی,
وہاں اس میں ذرا بھی شائبہ نہیں آنا. اس عبادت کو بجا لاتے ہوئے نیت میں ذرا بھی کھوٹ نہیں آنا, کوئی دوسرا مقصد ہونا ہی نہیں, بس اللہ کی رضا پانا ہے. دیکھو آپ کو معلوم ہے ایک سال کیا ہوا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال اعتکاف کرتے, ایک سال مسجد نبوی میں آپ کے لیے ٹینٹ لگایا گیا, خیمہ لگایا گیا آپ کے لیے اعتکاف میں بیٹھنے کے لیے. تو آپ کے اس خیمے کے بازو ایک ام المومنین نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ نے اپنا خیمہ لگا لیا. ان کو دیکھ کر ایک دوسری ام المومنین نے ان کے بازو اپنا خیمہ لگا لیا, ان کو دیکھ کر ایک تیسری ام المومنین نے اپنا خیمہ لگا لیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو دیکھا کہ لائن سے یہ خیمے لگے ہوئے, پوچھا کس کے خیمے ہیں یہ سب, بتایا گیا کہ امہات المومنین کے خیمے ہیں, ازواج مطہرات کے خیمے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا جانتے ہیں, آپ نے کہا البر یریدنا, کیا سچ مچ یہ نیکی چاہ رہی ہے, سچ مچ یہ نیک کام کرنا چاہ رہی کیا؟ آپ نے کہا یہ جتنے خیمے لگے سب نکال دو, میرا خیمہ بھی نکال دو. کیوں معلوم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اندیشہ ہوا. کس چیز کا اندیشہ؟ کہ یہاں وہ سوکن پن کا جذبہ لگتا ہے کار فرما ہے. یہاں ایک شخص کی دو بیویاں ہوں, تین بیویاں ہوں, چار بیویاں ہوں, تو اس میں کمپٹیشن رہتا ہے, ہر کوئی شوہر سے میں زیادہ قریب ہوں, میں زیادہ قریب ہوں, میں زیادہ قریب ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بس ایک اندیشہ, سمجھ میں آ رہی بات, ایک شائبہ بس. تو اس لیے آپ نے کہا اعتکاف ہی کینسل کر دیا, نہ وہ بیٹھیں گی نہ میں بیٹھوں گا, اس رمضان میں آپ نے اعتکاف کیا ہی نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اللہ اکبر. اعتکاف میں بیٹھنے والوں کو یہ حدیث ہمیشہ اپنے سامنے رکھنی چاہیے کہ اخلاص کے ساتھ بیٹھنا ہے, خلوص کے ساتھ بیٹھنا ہے, لگن کے ساتھ بیٹھنا ہے. یہاں دنیا دور دور تک نہیں آنی, دنیاوی شائبے دور دور تک یہاں نہیں آنے. سچ مچ یہ اعتکاف کی عبادت ایک انقلابی عبادت ہے. کتنی زندگیاں ہیں میرے بھائی اعتکاف سے بدلی ہیں, کتنے لوگ ہیں اعتکاف سے چینج ہوئے ہیں. اعتکاف سے پہلے بے نمازی تھا, اعتکاف کر کے نمازی بن گیا. اعتکاف سے پہلے چہرے پہ سنت نہ تھی, اعتکاف کے بعد چہرے پہ سنت آ گئی. اعتکاف سے پہلے مزاج اور طبیعت کا بڑا سخت تھا, ظلم کرتا تھا, اعتکاف کے بعد نرمی آ گئی. انقلابی عبادت ہے اعتکاف. لیکن یہ انقلاب زندگی میں کب آئے گا؟ جب واقعی عبادت اعتکاف کو عبادت کی حیثیت سے ہم بجا لائیں. یہ کوئی سیر و تفریح کی چیز نہیں ہے, یہ کوئی پکنک منانے والی بات نہیں ہے. تو اس لیے سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے. صبح سے شام تک اور پوری رات جو بھی ہو, معتکف کو یا تو نفل عبادات میں, نفل نمازوں میں, قرآن مجید کی تلاوت میں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں, اللہ رب العالمین سے مانگنے میں, دعا اور مناجات میں, انہی چیزوں میں اپنا وقت گزارنا چاہیے. ان سے ہٹ کر اور کسی مصروفیت میں خود کو الجھانا نہیں چاہیے, تبھی اعتکاف اعتکاف کہلائے گا, تبھی اعتکاف کا اجر و ثواب ملے گا, اور تبھی زندگی میں انقلاب آئے گا, تبدیلی آئے گی. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو, آپ سب کو شعائر اللہ کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے معتکف بھائی بہنوں کو عبادت اعتکاف کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.